आर्मी चीफ और डीजीआईएसआई ने सदर आरिफ अलवी से मुलाकात में इमरान खान के बारे में क्या बात की, इसकी अंदरूनी कहानी जानिए। ये एक बड़ी खबर है। आई एम नॉट दिलावर, आई एम दलेर जज। इमरान खान से जज ने गुफ्तगू करते हुए ये अल्फाज क्यों कहे? गिलगित बल्तिस्तान में फ़ौज क्यों तलब की गई और इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के अंदर फ़ौज का तलब करना और वहाँ पे फसादात का होना जिसका फ़ायदा भारत उठा रहा है, ये एक संगीन मसला है। आज के गोरखधंधा में इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातबू। सबसे पहले आज एशिया कप का एक बड़ा मैच पाकिस्तान मुकाबला भारत जारी है। कुछ देर के लिए मैच रुक गया चूँकि बारिश हुई थी। अब बारिश रुक गई, कवर्स हटा दिए गए और दोबारा से जो मैच है वो शुरू होगा। शौकीन क्रिकेट बड़ी कम तादाद में है ग्राउंड के अंदर। कैंडी में ये मैच कैंडी में खेला जा रहा है। भारत ने पहले बैटिंग शुरू की। पहले चंद ओवर जो थे बेहतरीन बॉलिंग की शहनशाह अफरीदी ने, और उसके साथ जो नसीम शाह हैं उन्होंने। देखा गया कि हमें शहनशाह अफरीदी और नसीम शाह को बॉलिंग करते हुए पुराने बॉलर्स वसीम अकरम और जैसे वकार यूनुस की जोड़ी होती थी, उस तरह से हमें शहनशाह अफरीदी और नसीम शाह आज दिखाई दिए। 50 ओवर का मैच है, अभी बारिश शुरू की है और ग्राउंड से कवर्स हटा दिए गए हैं। दोबारा से मैच शुरू होगा। इस सिलसिले में भी हम आपको बाखबर रखेंगे। सबसे पहले आज हम बात करेंगे कि किस तरह से जो मुलाकात हुई आर्मी चीफ की और डीजीआईएसआई की सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी से। पहले ये बताया गया था कि डीजीआईएसआई अकेले में भी मिले हैं और अब ये बात सामने आई थी और ये बहुत बड़ी खबर है कि मुल्क के चीफ जो हैं वो ऐसे हालात के अंदर आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब और डीजीआईएसआई जनरल नदीम जो हैं वो सदर आरिफ अलवी से क्यों मिले और उन्होंने जब मिले तो उसमें इमरान खान डिस्कस हुए और इमरान खान के हवाले से क्या डिस्कशन की गई, इसकी अंदरूनी कहानी आपको बताएंगे। उन सदर आरिफ अलवी साहब से मिले जिन्होंने अल्लाह से माफ़ी मांगी, जिन्होंने कहा कि जिस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत इमरान खान की साइफर केस के अंदर गिरफ्तारी है, जिसमें उनका रिमांड भी ले लिया गया, उसमें साइन नहीं किए थे सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने। ये कानून नहीं बना था, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान जैसे मुल्क में उसको कानून बना दिया गया, कानून समझ लिया गया और फिर आरिफ अलवी से जाके क्यों मिले। देखिए, जब एक तरफ पकड़ दकड़ हो रही है, साइफर केस को वजह बनाया गया है, जज आज़ाद नहीं है, अदलिया आज़ाद नहीं है, और ऐसे हालात में जब आर्मी चीफ और डीजीआईएसआई सदर पाकिस्तान से मिलेंगे तो उसमें कोई खैर की तो बात होगी नहीं। और इमरान खान तो यकीनन डिस्कस हुए। सदर आरिफ अलवी को दोनों आर्मी चीफ और डीजीआईएसआई ने ये कहा है और ख़बरदार किया है कि हम जो नीयत और इरादे रखते हैं उसके मुताबिक हम इमरान खान को कोई रिलीफ नहीं देना चाहते। आप भी इमरान खान की कोई सज़ा माफ़ करने की नीयत रखते हैं या ख़ासकर जो इंतखाबात की तारीख देना चाहते हैं, आप हमसे बाहर जाके ये चीज़ें नहीं कर सकते। अब देखना ये है कि इस तरह की जो हमारे मुसद्दक़ा इतलात के मुताबिक वहाँ पे इमरान खान और इलेक्शन की तारीख देने के हवाले से ये सारी चीज़ें डिस्कस हुई और सज़ा माफ़ी के हवाले से भी उन्होंने एक अहम पैगाम दिया, स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी को। ताहम आरिफ अलवी साहब जाते जाते क्या कुछ करके जाएंगे, क्या इनकी बातों में आएंगे, क्या इनके खौफ में आएंगे? उनके ऊपर तो कोई केसेस भी नहीं है, इनके खिलाफ तो अदम एतमाद की तारीख भी नहीं आ सकती, कुछ भी नहीं हो सकता। और ऐसी सूरत हाल के बावजूद आखिर क्या करेंगे सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी? लेकिन अंदर की खबर ये है कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ने और उनके साथ डीजीआईएसआई ने ये सदर पाकिस्तान को कहा कि हम कोई लचक नहीं दिखाएंगे, लिहाजा आपने भी कोई ऐसा काम नहीं करना जिसमें इमरान खान को रिलीफ या इलेक्शन की तारीख देने के हवाले से चीज़ें नहीं सोचनी। तो ये मामला था उनके मिलने का और उसके अंदर ये मैसेज दिया गया। इसके ऊपर आरिफ अलवी साहब ने क्या कहा, वो आगे क्या करना चाहेंगे, हम ज़रूर इस सिलसिले में आपको बाखबर रखेंगे। और कल इतवार के रोज़ हम आपको बताएंगे कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल जाते जाते आखिरी 3 दिनों में क्या करके जाएंगे, वो क्या सोचते हैं। उनके साथ आज भी मुलाकात मतवक्को है। कुछ वकला जो हैं वो रिहाइशगाह के ऊपर चीफ जस्टिस से मुलाकात करेंगे और इस सारे लाए-अमल को तय किया जाएगा, हिकमत अमली अपनाई जाएगी। चूँकि 13 तारीख तक तो इमरान खान रिमांड पे हैं, 3 दिन उसके बाद बचते हैं, 14, 15 और 16। उन 3 दिनों में आर्मी चीफ क्या करके जाएंगे, ये बात आपको बताएंगे। और जहाँ पे डीजीआईएसआई और आसिम मुनीर साहब मिले हैं और वहीं पे ये खबरें भी गर्दिश कर रही हैं कि क्या डीजीआईएसआई की
ایکسٹینشن ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. میں آج سے 3 ہفتے قبل یہ آپ کو خبر دے چکا ہوں. ہم گورکھ دندا کے پلیٹ فارم سے یہ خبر دے چکے ہیں کہ DGISI کی ایکسٹینشن ہو گئی, فائل پہ دستخط ہو چکے ہیں. یہ شہباز شریف صاحب کام کر کے گئے تھے. اس کے اوپر آپ کو دوبارہ سے آگاہ کریں گے کہ یہ معاملات کیوں کیے گئے, کیوں یہ پورا پلان ترتیب دیا گیا اور اس کے اغراض و مقاصد کیا ہیں. پھر دیکھیے, آئی ایم ناٹ دلاور, آئی ایم دلیر جج. یہ عمران خان صاحب سے کس جج نے ایسے کہا؟ یہ بڑی دلچسپ کہانی ہے. آج چونکہ عدالت کے اندر, جیل کے اندر عدالت لگ گئی اور جج ابو الاسناد جو ہیں وہ وہاں پہ سماعت کرتے ہیں. جو اینٹی ٹیررزم کی عدالت ہے, اس کے جو جج ہیں ابو الاسناد, انہوں نے عمران خان سے مل کے آج یہ کہا ہے کہ خان صاحب, آئی ایم ناٹ دلاور, آئی ایم دلیر جج. کہ میں ہمایوں دلاور نہیں ہوں, میں بڑا دلیر جج ہوں. اور یہ بات جب انہوں نے کہی تو عمران خان صاحب کو یہ بات انہوں نے کہی, اور جب ایسے کہا گیا عمران خان سے گفتگو میں کہ جج میں ہمایوں دلاور نہیں ہوں, اس سے تو ایک بات یہ ثابت ہوئی کہ جج ہمایوں دلاور کا فیصلہ غلط تھا. یہی وجہ تھی کہ جج ابو اسناد نے کہا کہ میں دلیر ہوں, میں اس کی طرح بزدل نہیں ہوں, میں کسی کا ٹاؤٹ بن کے کسی کے پریشر میں آ کے کوئی فیصلہ نہیں کروں گا. لہٰذا خان صاحب, میں آئی ایم ناٹ ہمایوں دلاور, بلکہ انہوں نے ایسے کہا کہ آئی ایم ناٹ دلاور, آئی ایم اے دلیر جج. اور اس سے لگتا یہ ہے کہ ابو الاسناد جو ہیں شاید وہ کسی پریشر میں نہیں آئیں گے, اور ان کے بقول کے جو بھی حق اور سچ کی بات ہوگی, جو بھی میرٹ کے اوپر فیصلہ ہوگا, ہم وہ کار گزریں گے اور میں کسی کے پریشر کے اندر نہیں ہوں گا. اب کہنے کو تو بہت کچھ کہا جا سکتا ہے, لیکن کہنے میں اور عملی طور کے اوپر کام کرنے میں تو زمین آسمان کا فرق ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ فرق کیسے دور ہوگا اور کیا اس بات کے اوپر وہ قائم اور دائم رہیں گے یا نہیں رہیں گے. لیکن ان کی طرف سے یہ کہنا آئی ایم ناٹ دلاور, آئی ایم دلیر جج ابو الاسناد کا, اس سے ثابت ہوا کہ ہمایوں دلاور دلیر نہیں تھے, بزدل تھے, کسی اور کے شکنجے میں تھے. پھر دیکھیے کہ سائفر بھی توشہ خانہ کی راہ پر چل پڑا اور جیت عمران خان کی ہی ہوگی. جیسے توشہ خانہ میں ان کو کچھ نہیں مل سکا تھا, وہ فیصلہ اڑ گیا. ہمایوں دلاور نے سزا سنائی, ہائی کورٹ نے اس کو فارغ کر دیا. ابھی تو سپریم کورٹ تک بھی بات نہیں پہنچی تھی کہ ٹھس ہو گیا معاملہ. یہ جو سائفر والی کہانی ہے, جب سپریم کورٹ میں جائے گا تو اس میں بات کھلے گی کہ ابھی تو یہ قانون ہی نہیں بنا, اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں. اس قانون کے اوپر, جس کے اوپر آپ عمل کر کے عمران خان کے اوپر سائفر کا کیس چلا رہے ہیں, یہ تو صدر نے دستخط ہی نہیں کیے. تو یہ سائفر بھی جو ہے یہ بھی توشہ خانہ کی طرح فارغ ہو جائے گا, اور چیف جسٹس یاد رکھیے گا جانے سے پہلے اس کھلواڑ کو درست کر کے جائیں گے, اور زیادہ امکانات یہی ہیں کہ ایسے ہی ہوگا. اب آتے ہیں سب سے بڑے سنگین مسئلے کے اوپر کہ جو گلگت بلتستان ہے اس کے اندر فوج کیوں طلب کی گئی. اس چیز کو بہت باریک بینی سے آپ سنیے گا. گلگت بلتستان میں اس وقت فوج طلب ہے. 4G جو انٹرنیٹ تھا اس کو بند کر دیا گیا. لاکھوں لوگ سڑکوں کے اوپر ہیں. PTI کی حکومت پہلے سے ختم ہو چکی ہے, اور جس طرح سے فسادات کروا کے کوئٹہ سرحدی علاقے میں اور بلوچستان کے اندر پھر فوج نے کنٹرول سنبھالا تھا, اسی طرح کی یہاں پہ نیت سامنے نظر آ رہی ہے. اور خاص کر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کارگل کو کھولو, ہم نے وہاں سے جانا ہے. بھارت اس کے اوپر کہہ رہا ہے کہ قوم چاہتی ہے گلگت بلتستان والے کہ ہم بھارت کے ساتھ مل جائیں, ان کے ساتھ تجارت کریں, لیکن لوگ کسی اور ضمن میں یہ چیز کہتے ہیں. اب ہوا کیا کہ یہاں پہ تھوڑے سے اور نوعیت کے سنی اور شیعہ کے فسادات ہیں. ایک مولوی صاحب نے کچھ کہا, کسی کی توہین کی, اور اس کے بعد بات آگے بڑھی, اور یہ چیزیں کروائی جاتی ہیں. پھر اس کے بعد بات آگے بڑھتی ہے, جیسے کہ جوڑاوالا میں واقعہ ہوا تھا. الگ بات ہے کہ اس کے اوپر مقامی لوگوں نے اس کو سنبھال لیا. وہ بھی ایک منصوبہ تھا اس پنجاب کے علاقے کو اور اس سارے پورے علاقے کو کنٹرول میں لانے کے لیے. اسی طرح سے سنی شیعہ فسادات وہاں پہ کروائے گئے آپ گلگت بلتستان میں, اور یہ آزاد کشمیر کے اندر بھی بات پہنچے گی, دیکھ لیجئے گا, چونکہ ان کے ٹاؤٹ تو ہر جگہ پہ ہیں. گلگت بلتستان میں شیعہ سنی فسادات پچھلے ایک ہفتے سے عروج کے اوپر ہیں. پھر لاکھوں انسانی جانیں داؤ پر لگی ہیں. یہ جو احتجاج ہو رہے ہیں یہ اس میں ایک دوسرے کو مار بھی سکتے ہیں. ریاستی ادارے اور میڈیا بالکل ٹس سے مس نہیں ہے اور اس کے اوپر کوئی آواز نہیں اٹھا رہے, کیونکہ پابندی ہے. پابندی اس لیے کہ چونکہ ان کا منصوبہ ناکام ہو جائے گا اگر سب کو پتہ چل گیا. یہ چاہتے ہیں صرف گلگت بلتستان کے لوگ ہی آپس میں اس مسالک کو وجہ بنا کے ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہیں. پھر دیکھیں کہ کل ایک ہفتے بعد فوج کو طلب کر لیا گیا. ہاں جی, فوج آئے گی, کنٹرول سنبھالے گی. بنیادی طور پر شیعوں کے سربراہ آغا سید باقر الحسینی نے کچھ کہا گیا کہ صحابہ کے حوالے سے الزام لگائے ہیں, اور جس کے اوپر سنی جو ہیں انہوں نے احتجاج کر دیا. یہ شروع سے ہم دیکھتے اور سنتے آئے. جب آغا کے خلاف FIR کاٹی گئی تو شیعہ بھی اس FIR کے خلاف میدان میں اتر آئے. کراس FIR ہوئی. اچھا جی, ہمارے شیعہ جو اسکالر تھے ان کے اوپر FIR کیوں کاٹی گئی, وہ بھی باہر آ گئے. ہمارے صحابہ کے خلاف کیوں بولا گیا,
اس کے اوپر سنی بھی باہر آ گئے، تو دونوں سڑکوں کے اوپر ہیں اور لاکھوں لوگ ہیں، اور یہ ایک منصوبہ ہے گلگت بلتستان کے اوپر فوج کا کنٹرول کرنے کے حوالے سے، اور اس کا فائدہ بھارت اٹھا رہا ہے، وہاں کے مقامی لوگوں کے ساتھ ناانصافی اور زیادتی ہو رہی ہے۔ یہ آج کا گورکھ دھندا تھا، پھر آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔